يا سارها جان النبي إيواي مهر القمى أتكي ره موج تري إيواي مهر القمى وہ خشک لب سوکھا گلا شیر خدا کی آل کا وہ تیرے ہاتھوں پر تری ایوائے میرے اٹھانا تھا تجھے یا سوکھ جانا تھا تجھے کچھ تم خدمت ہی نہ کی ایوائے میرے ایک مشت پانی کے لیے عباس کے شان کٹے ندی لہو کی بہ گئی ایوائے میرے ڈوبے لہو میں یقلم کیا کیا غزالان حرم دیکھی ایک کشتی ڈوبتی ایوائے مہر ایک چاند دے آبے رواں اوڑھے ہوئے تو نوحاں زینب کی اے بے چادری ایوائے مہر قبضے میں تیرے آب ہو اور پیاس سے بے تاب ہو شہ کے چمن کی ہر کلی ایوائے مہرِ القمہ اشک سکینہ بہ گئے منہ دیکھتے سب رہ گئے تو اور تری دریا دلی ایوائے مہرِ القمہ یہ کون سا دستور تھا مہمان کتنی دور تھا کیا پاؤں زنجیر تھی ایوائے مہرِ القمہ خیمہ رہے شبیر کا یوں دھوپ میں جلتا ہوا ساحل پہ ہو فوج شقی ایوائے مہرِ القمہ حسرت کی ایک تفسیر تھی
तेरे दिल पर तीर थी जो मौज उठी ऐसी उठी ए वाय नहरे अलकामा आता है उसको याद जब वो कारमान तशना लब है नज्म का ना यही ये वायन है।